بسم الله الرحمن الرحيم. برج جدی کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا، مالی معاملات اچھے ہوں گے، کامیابی مل سکتی ہے، اپنے بچوں کے حوالے سے مسئلے ہوں گے، بچہ ہونے کے حوالے سے خوشخبری بھی مل سکتی ہے، ازدواجی معاملات ٹھیک رہیں گے، بھائی بہنوں سے اختلافات جڑ پکڑ سکتے ہیں، کچھ بھونچال بھی آ سکتا ہے، بیرون ملک کے امکان ہیں، روحانی سفر کے امکان ہیں، غیر شادی شدہ ہیں تو شادی کا سلسلہ بنے گا، کوئی نیا موقع مل سکتا ہے، آپ کو اپنی والدہ کی صحت کا خیال رکھنا ہے، گھر میں چوری ہو سکتی ہے، اپنے پیٹ کا خیال رکھیں، کچھ دماغی ٹینشن رہے گی، کاروباری حوالے سے اچھی خبریں ملیں گی۔ برج جدی کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا، مالی معاملات اچھے ہوں گے، کامیابی مل سکتی ہے، اپنے بچوں کے حوالے سے مسئلے ہوں گے، بچہ ہونے کے حوالے سے خوشخبری بھی مل سکتی ہے، ازدواجی معاملات ٹھیک رہیں گے، بھائی بہنوں سے اختلافات جڑ پکڑ سکتے ہیں، کچھ بھونچال بھی آ سکتا ہے، بیرون ملک کے امکان ہیں، روحانی سفر کے امکان ہیں، غیر شادی شدہ ہیں تو شادی کا سلسلہ بنے گا، کوئی نیا موقع مل سکتا ہے، آپ کو اپنی والدہ کی صحت کا خیال رکھنا ہے، گھر میں چوری ہو سکتی ہے، اپنے پیٹ کا خیال رکھیں، کچھ دماغی ٹینشن رہے گی، کاروباری حوالے سے اچھی خبریں ملیں گی۔ برج جدی کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا، مالی معاملات اچھے ہوں گے، کامیابی مل سکتی ہے، اپنے بچوں کے حوالے سے مسئلے ہوں گے، بچہ ہونے کے حوالے سے خوشخبری بھی مل سکتی ہے، ازدواجی معاملات ٹھیک رہیں گے، بھائی بہنوں سے اختلافات جڑ پکڑ سکتے ہیں، کچھ بھونچال بھی آ سکتا ہے، بیرون ملک کے امکان ہیں، روحانی سفر کے امکان ہیں، غیر شادی شدہ ہیں تو شادی کا سلسلہ بنے گا، کوئی نیا موقع مل سکتا ہے، آپ کو اپنی والدہ کی صحت کا خیال رکھنا ہے، گھر میں چوری ہو سکتی ہے، اپنے پیٹ کا خیال رکھیں، کچھ دماغی ٹینشن رہے گی، کاروباری حوالے سے اچھی خبریں ملیں گی۔